अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ जाओगे खुश होंगे, अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। तो दोस्तों वेलकम करते हैं आपको एक नई वीडियो के अंदर, नए पैगाम के साथ, नए अंदाज के साथ। उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी और इसमें इंफॉर्मेशन जो है वो आपको अच्छी लगेगी। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस नई चीज़ की हौसला अफजाई हो सके। तो चलते हैं अपनी वीडियो के अंदर, देखते हैं कि आज का पैगाम क्या है, आज की इंफॉर्मेशन क्या है। लेट्स गो। कौम लूत, जिन्होंने एक ऐसी बुराई का आगाज़ किया जो फितरत के बिल्कुल ख़िलाफ़ थी, और जो चीज़ फितरत के ख़िलाफ़ होती है उसका अंजाम भी बहुत दर्दनाक होता है। उन्होंने ऐसी बदकारी का आगाज़ किया जो उनसे पहले कभी किसी ने नहीं की थी। वो बदकारी क्या थी और उसका अंजाम क्या हुआ, इसके बारे में जानकर आप ज़रूर सबक हासिल करेंगे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक के एक बहुत ही बरगुज़ीदा नबी थे। आपके वालिद का नाम हारान था। आपकी पैदाइश इराक़ के कदीम शहर उर में हुई थी, जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मस्कन था, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हारान के भाई और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के चचा थे। क्योंकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद उनके बचपन में ही फ़ौत हो गए थे, तो आप अलैहिस्सलाम की परवरिश हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटा बनाकर की। आप अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में शामिल हैं। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में अहले सदूम की रहनुमाई के लिए नबूवत के मनसब पर फाइज़ हुए। अल्लाह पाक ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को बहुत से मौजज़ात से नवाज़ रखा था। आप जब भी बारिश की दुआ के लिए हाथ उठाते तो आसमान बादलों से भर जाता और ज़ोर शोर से बारिश होती। आप जिस पत्थर पर सर रख कर सोते थे उस पत्थर पर आपके सर मुबारक का निशान बन जाता था, क्योंकि आप अहले सदूम की रहनुमाई के लिए फ़ाइज़ हुए थे। सदूम के आसपास 5 नहायत खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें हर एक की आबादी 1 लाख नफूस से ज़्यादा ही थी। उर्दूम, शाम और इराक़ के दरमियान बसे हुए इस इलाके में तरह तरह के फल और अनाज कसरत से पाए जाते थे, और इसी वजह से आसपास की बस्तियों के लोग भी अपनी ग़िज़ाई और माशी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए इन बस्तियों का रुख करते, जो कि सदूम के लोगों को नागवार गुज़रता, क्योंकि उनके ख़्याल में उन चीज़ों पर सिर्फ़ उनका हक़ था। वो नहीं चाहते थे कि दूसरी बस्तियों के लोग उनके इलाके में आएँ। एक दिन वो सब इस बारे में बात कर रहे थे कि उनसे कैसे जान छुड़ाएं। इतने में उनके दरमियान इब्लीस एक बुज़ुर्ग की शक्ल में उनकी महफ़िल में आया और कहने लगा कि अगर इन लोगों से जान छुड़वाना चाहते हो तो मेरी बात पर अमल करो। हर शख्स ने इब्लीस की बात बहुत गौर से सुनी। तो इब्लीस ने कहा, मैं कल तुम्हें इसके बारे में बताऊंगा। अगले दिन इब्लीस एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में आया और उन्हें अपनी औरतों को छोड़कर अपने मर्दों के साथ बदफेली करने के बारे में सिखाया, और कहने लगा, अगर तुम उन लोगों से जान छुड़वाना चाहते हो जो तुम्हारी बस्ती में आते हैं, तो जो भी शख्स आए उसके साथ ज़बरदस्ती फेले बद करो, तब वो लोग तुम्हारी बस्ती की तरफ नहीं आएंगे। अपनी ख्वाहिशात को मर्दों से पूरा करना इस कौम का दस्तूर बन गया था। यहाँ बेहयाई आम हो चुकी थी। हुक्मरानों से लेकर हर तबके में, हर घर में ये बेहयाई फैल चुकी थी। कोई भी महफ़िल इस काम के बग़ैर अधूरी समझी जाती थी। अगर मुसाफिरों में कोई खूबसूरत लड़का होता तो सबसे पहले उसे अपना शिकार बनाया जाता। तलमूद में लिखा है कि सदूम के लोग रोज़मर्रा ज़िंदगी में सख्त ज़ालिम, धोखेबाज और बद मामला थे। कोई मुसाफिर वहाँ से खैरियत से नहीं गुज़र सकता था। किसी गरीब को वहाँ से रोटी का एक टुकड़ा तक मुयस्सर न था। अगर बाहर का कोई आदमी उनके यहाँ आता तो फाकों से मर जाता, और ये उसके कपड़े उतार कर उसे बरहना दफन कर देते थे। अपनी वादी को उन्होंने बाग बना रखा था जो मीलों तक फैला हुआ था। इस बाग में वो एलानिया बदकारियाँ करते थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें तौहीद की दावत दी और इस बदकारी से तौबा करने का हुक्म दिया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा,
تم بدکاری کیوں کرتے ہو؟ اور کیا تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں سے لذت حاصل کرتے ہو؟ حقیقت میں تم احمق لوگ ہو۔ حضرت لوط علیہ السلام دن رات ان کو نصیحت کرتے، لیکن ان پر اس کا کوئی اثر نہ ہوتا، بلکہ وہ اور زیادہ فخر کے ساتھ وہ کام کرتے تھے۔ انہیں حضرت لوط علیہ السلام اور ان کا سمجھانا بھی برا لگتا تھا، لہٰذا انہوں نے کہا، اگر تم اسی طرح کرتے رہے اور ہمارے کام کے اندر مداخلت کرتے رہے تو ہم تمہیں اپنی بستی سے نکال دیں گے۔ لیکن حضرت لوط علیہ السلام نے نصیحت کا سلسلہ جاری رکھا۔ پھر کیا ہونا تھا، قوم لوط نے خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا اور کہا، اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب لے آؤ۔ تب اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب کا فیصلہ کیا۔ اللہ پاک نے اپنے خاص فرشتے دنیا کی طرف روانہ کیے۔ یہ فرشتے اصل میں حضرت جبرائیل، حضرت میکائیل اور حضرت اسرافیل علیہ السلام تھے۔ پھر یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر تشریف لے آئے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام نے ان 9 عمر خوبصورت لڑکوں کو دیکھا تو سخت گھبرا گئے۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اگر ان کی قوم کے لوگوں نے انہیں دیکھ لیا تو ان کے ساتھ نہ جانے کیا کریں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا نام وائلہ تھا۔ اس نے آپ پر ایمان نہ لایا تھا۔ وہ دراصل منافقہ تھی، لہٰذا اس نے جا کر اہل سدوم کو یہ خبر دی کہ لوط علیہ السلام کے گھر نوجوان لڑکے مہمان ٹھہرے ہیں۔ تو وہ سب بستی والے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی طرف دوڑتے ہوئے پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ تم پر حلال ہیں۔ اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے ایسا کوئی نہیں جو میری بات کو سمجھے؟ تو وہ لوگ بولے کہ تم بخوبی واقف ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی غرض نہیں، جو ہماری اصل خواہش ہے اس سے تم بخوبی واقف ہو۔ اس جواب سے ثابت ہوا کہ وہ فعل بد میں کس حد تک مبتلا ہو چکے تھے۔ جب وہ لوگ مزید آگے بڑھے تو حضرت لوط علیہ السلام نے دروازے کی کنڈی لگا کر ان نوجوان لڑکوں کو ایک کمرے میں بند کر دیا، اور وہ لوگ آپ کے گھر کو گھیرے ہوئے تھے۔ کچھ لوگ دیوار پر چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کو لے کر بہت گھبرائے ہوئے تھے، جبکہ فرشتے یہ سب مناظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی اس بے بسی کو دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے فرمایا، ہم تمہارے اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ تم تک کبھی نہیں پہنچ سکیں گے۔ یہ کہہ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام گھر سے باہر نکلے اور اپنے پر کا ایک کونا ان سب کو مارا، جس سے ان کی آنکھوں کے ڈیلے باہر آ گئے۔ یہ خاص عذاب تو صرف ان تک پہنچا جو حضرت لوط علیہ السلام کی طرف بدنیتی سے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام اس حقیقت کے بعد گھر والوں کو لے کر نکل پڑے۔ ان کی بیوی بھی ان کے ساتھ تھی۔ کچھ دور جا کر اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور انہی کے ساتھ جہنم رسید ہو گئی۔ صبح ہوئی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر سے بستی کو اکھاڑ کر اپنے بازو پر رکھا اور آسمان کی طرف چلے گئے، حتیٰ کہ آسمان والوں نے بستی کے کتوں کے بھونکنے کی آواز اور مرغوں کے بولنے کی آواز سنی، اور اس کے بعد انہوں نے بستی کو زمین پر دے مارا اور ان پر پتھر برسائے گئے۔ ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب وہ پتھر ان کو لگتے تو ان کے سروں کے چتھڑے اڑا دیتے۔ صبح صبح شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک پوری بستی کو لے ڈوبا تھا۔ قوم لوط کی اس سرسبز زمین کو اللہ پاک نے ایک سیاہ اور بدبودار جھیل میں تبدیل کر دیا، جس کے پانی سے تا قیامت کوئی بھی فائدہ نہیں لیا جا سکتا، اور یہاں کوئی بھی جاندار زندہ نہیں ہے، اس لیے اس جگہ کو ڈیڈ سی قرار دیا گیا ہے، کہ اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔ ماہرین آثار نے 10 سال کی محنت کے بعد یہ شہر دریافت کیا تھا۔ ماہرین نے جب کھنڈرات اور باقی ساری چیزوں کو دیکھا تو پتہ چلا کہ جب یہاں عذاب آیا تو لوگ معمولات زندگی میں مصروف تھے اور زندگی اچانک ختم ہو گئی تھی۔
اہل صدوم کے پتھر بنے بت آج بھی بحر مردار کے پاس موجود ہیں اور تا قیامت لوگوں کے لیے عبرت ناک رہیں گے۔ دوستو، شرم کی بات ہے کہ اس گناہ میں آج بہت سے ممالک بات کرتے ہیں، حتیٰ کہ پاکستان میں بھی اس فحاشی کو لیگل قرار دیا جا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس شخص پر اللہ پاک کی لعنت ہو جو قوم لوط والا کام کرے۔ تو دوستو، اس چیز سے بچیے، دوسروں کو بھی نصیحت کیجیے اور اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیے تاکہ ہم اس کہانی سے عبرت حاصل کر سکیں۔ تو امید ہے یہ پیغام آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔